अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। आपको खबर देंगे कि जनाब आज किस तरह से हमें नज़र आ रहा है कि मरियम साहिबा गुस्से में हैं और बड़ा रिस्पॉन्ड किया उन्होंने कि जब उनसे ये सवाल किया गया कि पीटीआई को एहतजाज करने की इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही। इस पर बात करेंगे। फिर आज एक गैर मुल्की के हवाले पाकिस्तान की मईशत का कलमदान कर दिया गया है, जो कि पाकिस्तान का शहरी भी नहीं है। तो ये बड़ी दिलचस्प खबर है और अफसोसनाक भी। इसके ऊपर बात करेंगे। फिर जनाब आपको बताएंगे कि जो निगरान हैं वो क्या क्या गुल खिलाते रहे हैं। बड़े बड़े स्कैंडल्स अब उनके सामने आ रहे हैं। इसी तरह से कुछ जिक्र करेंगे कि जो नून लीग ने नशस्तें बांटी हैं अपनी मुख्तलिफ जो फीमेल ख़वातीन नशस्तों के ऊपर, तो उनकी तरफ से खुद अंदर से काफ़ी एहतजाज आया है। उसके ऊपर बात करेंगे। और फिर कुछ बात करेंगे कि क्या इस दफ़ा हमें सूरत हाल नज़र आ रही है, ख़ास तौर पर जब हम बात करते हैं मीडिया मैनेजमेंट के हवाले से। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग खबरें इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी आपको बता देते हैं कि मरियम साहिबा जो हैं वो खासे गुस्से में नज़र आई। उनसे जब ये सवाल किया गया, वैसे तो वो मीडिया को फेस नहीं करती, कोशिश उनकी होती है कि बगैर फेस किए ही गुजर जाएं, लेकिन आज मीडिया से कुछ आमना सामना हो गया। तो चलते चलते राहदारी में उन्होंने जो गुफ्तगू की, एक तो जो राशन के ऊपर नवाज शरीफ साहब की तस्वीर के हवाले से बात थी, वो मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताई। और फिर एक जगह पे जब उनसे ये सवाल किया गया कि क्यों एहतजाज का हक नहीं दिया जा रहा पीटीआई को, तो इंतहाई गुस्से और रौनत में उन्होंने इस सवाल का जवाब दिया और कहा कि जी बिल्कुल एहतजाज का हक होता है, लेकिन हम ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे कि अवाम को तकलीफ पहुंचाई जाए, सड़क ब्लॉक की जाए और जो अमन आमा है उसमें किसी किस्म का नक्स डाला जाए। तो ये तो हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। एहतजाज की आड़ में अगर इस तरह की आपने हरकतें करनी है तो फिर सख्ती से निपटा जाएगा, ये वो, और बड़ी उंगली हिला हिला के अपने मखसूस स्टाइल में मोहतरमा जो है वो गुस्सा करती हुई नजर आ रही। तो ये वही इनकी मेंटालिटी है, वही फस्तायत वाला जहन है जो कि हमें नज़र भी आया। और जैसे मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी काफ़ी बात कर दी हुई है कि आप ये इस तरह समझते हैं कि ये आपका बड़ा पुरअमन तरीके से फिर आपका सारा टाइम गुजर जाएगा, तो ऐसा है नहीं। ये ज़ोर ज़बरदस्तियाँ आप करेंगे तो आप खुद एक्सपोज भी होंगे। और बाकी रह गए पीटीआई वाले, तो उनको तो एहतजाजों की, मार खाने की, गिरफ्तारियों की, इन सब की आदत हो गई है, तो अब वो तो टेंशन भी नहीं लेते। तो टेंशन आप लोगों के लिए बनी रहेगी, क्योंकि फिर आप हुकूमत इंजॉय नहीं कर सकते अगर आप इसी निमटने के चक्कर में पड़े रहे, इसी लड़ाई में पड़े रहे। तो ये सूरत हाल है। और फिर आपको जाहिर है जितना आप इस तरह की चीज़ें ज़ोर ज़बरदस्ती दबाने की कोशिश करते हैं, उतना आपके ऊपर बैकलैश भी आता है। और यही सूरत हाल मरीम नवाज की है इस वक्त। और बाकी आप गमो गुस्सा दिखा लें, अभी आप जिस घोड़े पर सवार हैं सब लोग, तो आप लोगों को बड़ा उसका घमंड भी है और उसका आपको उसकी सपोर्ट भी है आपको, लेकिन आपको भी पता है कि वो घोड़ा किसी का है नहीं। और जब वो फिर बिदक जाता है तो फिर ऐसे मुंह के बल गिराता है कि फिर आप लोग जो है यहाँ पर टिक भी नहीं पाते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग फिर आपको जाके चैन आता है दियारे गैर में, फिर वहां जाके आपको पनाह मिलती है। तो ये आपकी सूरत हाल होती है। 4 दिन की चांदनी है, तो आप लोग इसके ऊपर इतरा लें और बिल्कुल जुल्म के पहाड़ भी तोड़ लें, बेशक अवाम के ऊपर, आम लोगों के ऊपर या सियासी मुखालिफिन के ऊपर। लेकिन अगर आप हकीकी सियासी रहनुमा होते तो आप लोगों के लिए ये चीज़ें कोई मुश्किल की बात नहीं थी। आप लोगों ने भी एहतजाज किए हैं, पीटीआई के दौर में बहुत एहतजाज किए हैं। आप भी सड़क पर निकलते थे। क्या उस वक्त सड़क बंद नहीं होती थी? क्या उस वक्त लोग तंग नहीं होते थे? क्या आप लोगों का जो लॉन्ग मार्च था, जो आप लोगों का मुख्तलिफ प्रोटेस्ट का जलसा जुलूस चलता था, तो वो क्या बगैर किसी तकलीफ के होता था? बल्कि कोरोना में जब उस वक्त सब लोग इस बात के ऊपर कायल कर रहे होते थे लोगों को कि फासला रखें, इकट्ठे ना हों, कोई गैदरिंग ना करें, लोग शादियों में लोगों को नहीं बुला रहे थे, तो उस दौरान भी आप लोग एहतजाजी तहरीक चला रहे थे। और उस कोरोना की वबा के दौरान भी आप लोग जलसे जुलूस कर रहे थे। तो अगर उस वक्त इमरान खान चाहता तो आप लोगों के साथ बड़ी सख्ती कर सकता था इस बुनियाद के ऊपर कि जनाब आप लोग ये बीमारी के फैलाव का सबब बन रहे हैं। लेकिन आप लोगों ने उस वक्त तो ऐसी कोई चीज़ नहीं सोची। आज आपको बड़ा अवाम का ख्याल आ रहा है कि जनाब अवाम जो है वो तंग हो रही है। अवाम आपसे तंग है मोहतरमा, आप लोगों की जाली हुकूमत से तंग है और आप लोगों की ड्रामेबाजियों से तंग है और आप लोगों की पॉलिसी से तंग है।
تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ عوام کو سکون آئے تو آپ یہاں جو آپ نے جعلی حکومت ایک لی ہے وہ آپ چھوڑیں، یہ اصل چیز ہے۔ باقی اس سے کوئی جو احتجاج وغیرہ ہے اس میں تو لوگ شامل ہیں، کیونکہ وہ لوگوں کا احتجاج ہے۔ کیوں؟ اس لیے کیونکہ لوگوں نے آپ کو ووٹ نہیں دیے، اور جن کو لوگوں نے ووٹ دیے ان کو آپ نے حکومت نہیں بنانے دی۔ تو یہ ساری قصہ کہانی ہے۔ تو اب آپ اس طرح کی انگلی گھما گھما کے جو دھمکیاں لگا رہے ہیں، تو یہ جو دھمکیاں ہیں یہ بیسکلی آپ کی کمزوری ہی ثابت کرتی ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ میڈیا مینجمنٹ محترمہ کی پہلے بھی بڑی مشہور تھی، اور اس کا اثر اب بھی ہمیں نظر آ رہا ہے۔ آج مختلف چینل مالکانس کو بلا کر اور ان کو ظاہر ہے بڑا آرام کر کے اپنے ساتھ میں لا کر آپ نے کوشش کی ہے کہ میڈیا کی جو ایک رائے ہے وہ اپنے حق میں ہموار رکھی جائے۔ اور ویسے تو پہلے ہی بہت سارے میڈیا ہاؤسز آپ لوگوں کے مینجڈ ہاؤسز ہی ہیں، وہ آلریڈی آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی بیچ میں سے ایک آدھا اینکر ایسا ہے جو کہ آپ لوگوں کو آئینہ بھی دکھا دیتا ہے، تو پھر ظاہر ہے ان کو بھی کنٹرول کرنا ہے۔ تو اس سلسلے میں جو ہے کچھ تو چینل مالکان کے اوپر نوازشات ہوں گی، کچھ کو خوش کیا جائے گا، کچھ کو پھر اگر جو خوش نہیں ہو رہے ہوں گے تو پھر ان کو ڈرانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اس طرح کر کے میڈیا مینیج کیا جائے گا۔ بعد میں ایک خبر میں نے یہ دیکھی کہ جناب تمام میڈیا جو مالکان تھے اس میٹنگ میں انہوں نے بڑا خیر مقدم کیا، خوش آئند قرار دیا حکومت کو۔ تو وہ تو جی اکین وہی بات ہے کہ کوئی ظاہر ہے اپنے مفادات کے لیے اور کوئی اپنے بچاؤ کے لیے بیچارہ یہ کہنے پہ مجبور ہوگا، لیکن یہ آپ میڈیا مینجمنٹ ہی ہے بیسکلی۔ تو میڈیا سے جو مین سٹریم میڈیا ہے اس سے ویسے بھی لوگوں کو کوئی خاص اتنی امید ہے بھی نہیں کہ وہ کوئی ان کے رائٹس کے لیے بڑی بات کرے گا۔ انہیں پتہ ہے کہ وہ اس وقت دباؤ کا شکار ہے۔ اب جی آ جاتے ہیں کہ کیا ہمیں ایک انہونی نظر آ رہی ہے، وہ یہ کہ سب سے زیادہ جو اس وقت پاکستان کا بڑا چیلنج ہے وہ معیشت کا چیلنج ہے، اور معیشت کے چیلنج کو سنبھالنے کے لیے وہ تمام جو آپ نے ترم خواں ہمیں بتائے تھے کہ جو بڑے جہازوں میں، سرکاری جہازوں میں پروٹوکول کے ساتھ اشتہاری لوگ آئے تھے پچھلی حکومت میں PDM-1 میں، تو ہمیں پتہ چلا کہ وہ تو سب ناکام ہو گئے۔ حالانکہ اس وقت تو آپ نے بڑا شور مچایا تھا کہ انہوں نے بڑی زبردست طریقے سے معیشت سنبھالی اور ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی انہوں نے تو صحیح نہیں چلائی، تو لہٰذا اس دفعہ اسحاق ڈار کو نہیں دینی معیشت۔ تو اس دفعہ جو معیشت کا قلمدان ہے وہ ایک سپر مین کو دیا گیا، اور یہ سپر مین پاکستان میں ہے ہی نہیں۔ یہ سپر مین جو ہیں وہ نیدرلینڈ کے شہری ہیں، اور ان کو جو ہے خاص طور پر جن کا نام بھی میں ایک ہفتہ پہلے تک نہیں جانتی تھی، ان کو پورے پاکستان کے خزانے کی چابی تھما دی گئی ہے، اور انہیں نجات دہندہ بنا کر، مسیحا بنا کر ہمارے سامنے رکھ دیا گیا ہے کہ یہ جناب اورنگزیب صاحب ہیں، اور یہ جیسے کوئی اپنے نام سے بادشاہ لگتے ہیں اور کوئی شہزادہ لگتے ہیں، تو یہ اسی طرح کوئی ہمیں میجک کر کے دکھائیں گے اور کوئی اپنی قارون کا خزانہ نکالیں گے، اور پھر اس کے بعد پاکستان کی معیشت جو ہے وہ سنبھل جائے گی، یا کوئی دودھ اور شہد کی نہریں بہنے لگیں گی۔ تو ایسے کوئی ہمیں خواب دکھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ چلیے وہ تو تجربے ہم کرتے ہی رہتے ہیں، پہلے بھی ہم نے اس مملکت خداداد کے ساتھ بہت تجربے کیے ہیں، تو ایک تجربہ اور صحیح، لیکن اس دفعہ تکلیف تھوڑی اس لیے ہوئی کہ معلوم یہ پڑا کہ جس شخص نے، جس صاحب نے صبح ایک حلف بھی لے لیا کہ وہ سب سے بڑا جو پاکستان کا اس وقت سب سے بڑی جو وزارت ہے خزانہ ہے اس کے اوپر بیٹھنے جا رہا ہے، تو وہ تو پاکستانی شہریت بھی نہیں رکھتا۔ یہ کیسی دلچسپ بات ہے۔ تو پھر آج شام ہی میں کیبنٹ بیٹھی اور انہوں نے یہ جی کوشش کی کہ اب ہم جو ہے ایک اس شہری کو جو بیچارہ ان نون ہے، اجنبی ہے پاکستان میں، پاکستان کا شہری بھی نہیں ہے، تو چلیں اب اس کو کم از کم ہم ID کارڈ جاری کر دیں، کوئی پاسپورٹ جاری کر دیں، کوئی اس کو پاکستان کا شہری بنا لیں کم از کم۔ تو اب جناب ان کو منظوری دے دی گئی ہے کہ ان کو شہری بنایا جائے، اور وہ خود بھی پتہ نہیں کیبنٹ میں اس وقت بیٹھے ہوں، کیسی بات ہے، انہوں نے اپنے لیے خود ہی منظوری دی ہو۔ تو اینی ویز یہ لطیفہ بھی پاکستان میں ہی ہو سکتا ہے۔ مطلب آپ اندازہ لگائیں کہ کس قدر ہماری خود مختاری ہے، یا کس قدر ہم لوگ کوئی قحط الرجال ہے کہ ہمارے پاس کوئی بندہ نہیں تھا کہ جو ہماری معیشت کو سنبھال سکتا ہے۔ ایک باہر بندہ بیٹھا ہے جس کو پاکستان کے میرا خیال ہے اعداد و شمار بھی اچھے سے پتہ نہیں ہوں گے، اور وہ آ کے اب اگلا بجٹ بھی ہمارا بنائے گا اور ہمارے مسائل بھی حل کرے گا۔ تو یہ ہمیں کہانی سنائی جا رہی ہے، اور یہ لالی پاپ جو ہے وہ ہمیں دے دیا گیا۔ تو بہرحال جی یہ آج پاکستان کی معیشت کے لیے ایک انہونی، ویسے تو ہمارے ماشاءاللہ وزیر اعظم بھی اس طرح باہر سے امپورٹ ہو چکے ہوئے ہیں کئی دفعہ، تو پھر یہ بھی ایک صحیح کہ وزیر خزانہ بھی ہمارے امپورٹڈ وزیر خزانہ آئے ہیں۔ چلیے جی اب تھوڑا آگے بڑھتے ہوئے بات کر لیتے ہیں جناب کہ
इधर क्या सूरत हाल है जब हम खास तौर पे बात कर रहे हैं आसिफा भुट्टो के हवाले से, जो मैंने खबर आपको पिछली दफ़ा भी देनी थी लेकिन वो रह गई। जरदारी साहब ने ये तय किया कि खातून अव्वल का जो लक़ब है या जो प्रोटोकॉल है या जो ओहदा है या जो भी इसको मनसब कह लें, ये जो है आसिफा भुट्टो जरदारी साहब को दिया जाएगा। आमतौर पर खातून अव्वल कहा जाता है जो सदर मुमलिकत की अहलिया होती हैं। तो चूंकि सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी साहब की अहलिया जो है वो मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी और वो तो अब इस दुनिया में है नहीं, तो उन्होंने कहा कि भाई ये भी पोस्ट कहीं खाली ना रह जाए, तो उन्होंने तय किया है कि आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा को खातून अव्वल के तौर पर ट्रीट किया जाए और उन्हें वो सारा प्रोटोकॉल भी दिया जाए, और इस तरीके से उन्होंने उनको नामजद कर दिया। तो मैं सोच रही थी हालांकि ये सारे सिंबॉलिक ओहदे होते हैं, इनके पास कोई उस तरह के इख्तियारात तो नहीं होते, लेकिन ये लोग किस कदर हरीस हैं कि कोई भी सिंबॉलिक ओहदा भी अगर हो तो वो भी नहीं ये छोड़ते, उसको भूलते भी नहीं। यानी अगर ये ना भी वो नामजद करते तो किसी के जहन में भी ना आता कि भाई अब कौन होगी खातून अव्वल। कभी ऐसा देखा नहीं कि अगर खातून नहीं है तो भाई फिर उनके जगह पे कौन जो है वो बनेगा, लेकिन नहीं, हम तो छोड़ेंगे ही नहीं, वो वाली सूरत हाल है। तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी जो मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही थी कि उनको बड़ी शबीह नज़र आ रही थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की आसिफा भुट्टो में। ये कोई अनहोनी बात नहीं है, सारे वालिदैन के बच्चे उनके जैसे ही आमतौर पर मिलते जुलते ही होते हैं, तो ऐसी कोई इतनी इसमें ग्लोरीफाई करने वाली कौन सी बात है। मेरे बच्चे भी मुझसे ज़ाहिर है मिलते जुलते ही होंगे, तो जी ये मोहतरमा की तस्वीर अक्स नज़र आ रहा है आसिफा में और ये वो। तो अब भाई आसिफा की क्या खिदमात है पाकिस्तान के लिए, या आसिफा भुट्टो जरदारी जो हैं वो क्या ऐसा अनहोनी कर चुकी हैं पाकिस्तान के लिए कि भले वो उस ओहदे के लिए हैं भी या नहीं हैं, लेकिन उनको वो देना ही देना है आपने। तो ये मुझे कुछ समझ नहीं आई बात, लेकिन चलें कम से कम ऐसे लोगों की तसल्ली हो जाएगी कि चलें भी ये बेचारी क्यों रह जाए बगैर ओहदे के, तो इनको भी ओहदा मिलना चाहिए। तो चलिए जी, आसिफा भुट्टो जो है वो खातून अव्वल अब करार दे दी गई हैं पाकिस्तान के लिए। अब जी आपको बताएं कि कोई भी जो शख्स जिसने थोड़ी बहुत भी खिदमत किया उसको नवाजा तो जा रहा है। अभी हमने मोहसिन नकवी साहब का तो देख ही लिया मामला, और इसके साथ साथ अब निगरानों ने जो गुल खिलाए वो भी खिल के सामने आ रहे हैं, खुल के सामने आ रहे हैं। और मैं बात करूंगी वजीर इत्तलात, साबिक वजीर इत्तलात मुर्तज़ा सुलंगी साहब की। एक बहुत बड़ा स्कैंडल आया जी पीटीवी का कि जहां पर उन्होंने करोड़ों रुपए के चेक्स दिए हैं मुख्तलिफ ऐसी शख्सियात को जिनका पीटीवी में कोई किसी किस्म का लेना देना नहीं था, या यूं कह लें कि वो ना उसकी नौकरी में थे, ना कोई उनका कोई हिसाब किताब नहीं है कि किस मद में उन्हें वो रकम जारी की गई है। और इसमें खातून भी शामिल हैं, फौजिया यजदानी साहिबा। कुछ लोग ये भी क्लेम कर रहे हैं कि जो इनका अपना प्राइवेट नेटवर्क है शायद उसके कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने कुछ पैसे वैसे इधर उधर किए हैं। लेकिन बहरहाल ये करोड़ों का एक घपले का पूरा स्कैंडल है और इसके ऊपर तफ्तीश और तहकीकात तो होनी चाहिए। अभी तक तो उनकी तरफ से कोई वर्जन सामने नहीं आया, लेकिन तहकीकात करेगा कौन? देखिए उसके लिए तो फिर आपको एक इंडिपेंडेंट किस्म की गवर्नमेंट का होना ज़रूरी है। और यहाँ तो ये सब आपको पता है मफाद परस्त टोला है जो सब एक दूसरे के मफादात को सेफ गार्ड कर रहा है बैठ के। तो किसी को क्या परवाह कि पाकिस्तान का कौमी खजाना कैसे लूटा है या लुटाया गया है, तो भाई कोई चेक ही कर ले। तो मुझे तो कोई उम्मीद नहीं है कि इस सिलसिले में कोई तहकीकात होंगी या कोई केस रजिस्टर होगा। हाँ अलबत्ता अगर कोई पीटीआई के बंदे का केस होता तो आप फिर देखते कि दिन रात उसके ऊपर हेयरिंग भी हो रही होती, अदालतें 12-12 बजे तक बैठ के सजाएं सुना रही होती। तो ये जी स्कैंडल है। मेरा ख्याल है मुर्तज़ा सुलंगी साहब को थोड़ा इस पे ख्याल करना चाहिए, कम से कम अपना वर्जन ज़रूर देना चाहिए कि कुछ जवाब तो दें आखिर कि ये चेक्स किस तरह उन्होंने जारी किए हैं और किस मद में जारी किए हैं। अब आपको मैं बताऊं कि जो बंदर बांट हुई है ओहदों की, उसमें नून लीग की जो मखसूस नशिस्तें थी उससे ज़्यादा उन्हें नशिस्तें जो कि मिली, जो पीटीआई की नशिस्तें भी थी वो भी उन्हें मिली। तो उसके ऊपर मैंने आपको बताया ही था कि किस किस तरह के ख़वातीन को जो है इन्होंने मेंबर असम्बली बनाने के लिए नामजद कर दिया। तो उसके ऊपर खुद इनके अंदर से काफ़ी आवाज़ें उठ रही हैं, और जो ख़ास तौर पे मरियम इकराम नामी एक ख़ातून का जिक्र आया था तो उसके ऊपर उनके अपने लोग भी काफ़ी सीखपा हैं कि इनकी क्या खिदमात थी आखिर ऐसी कि इन्हें मेंबर कौमी असम्बली बनाया जा रहा है। तो इसके ऊपर अब खबर ये आई है कि जी नून लीग की अपनी जो वुमेन विंग पंजाब की सदर हैं नौशीन इफ्तिखार साहिबा, उन्होंने बाकायदा एहतजाजन इस्तीफ़ा दे दिया है इस सिलेक्शन के ऊपर, और उन्होंने शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। तो ये सारी अब जो इनकी यानी आप कह लें कि आप जिस तरह नवाजने की कोशिश है वो सारी सामने खुलकर नज़र आ रही है हमें। और अब ये पंगा यहाँ पे भी हमें नज़र आ रहा है कि लोग इनके अंदर से भी आवाज़ें उठ रही हैं। अब थोड़ी सी मैं लास्टली बात करना चाह रही हूँ इस हवाले से भी कि
رمضان جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور اب آپ جب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے کچھ لوگ پہلا روزہ ابھی سحری کر کے فارغ ہوئے ہوں گے، کچھ کرنے والے ہوں گے اور کچھ کر چکے ہوں گے، رکھ چکے ہوں گے روزہ. اور میں یہ سوچ رہی تھی، آج میں نے اس کے اوپر بلکہ ٹویٹ بھی کیا کہ پاکستان میں رمضان تو ہر سال آتا ہے لیکن برکت نہیں آتی. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے ہمارے لیے کہ جو ہمارے کبھی فیسٹیولز ہوا کرتے تھے، جس کو ہم باقاعدہ سیلیبریٹ کرتے تھے، جس کو ہم روحانی طور پر محسوس کرتے تھے، وہ اتنی انرسٹ ہے ملک میں اور اتنی ایک بے چینی سی ہے ملک میں اور ایک جبر اور ظلم کی ایسی فضا ہے کہ اس کی شدت کی وجہ سے نہ کوئی خوشی ہے اور نہ ہمیں کوئی فیسٹیوٹی اس طرح سے نظر آتی کسی چیز کی. ابھی پچھلے 2 سالوں کے اندر کتنی ایسی چیزیں ہوئی ہیں کہ جس کے اندر آپ یعنی محسوس کرتے ہیں کہ آپ کو ایک خوشی محسوس ہوتی ہے یا ایک فیسٹیول کا سما ہوتا ہے، لیکن وہ چیز اس طرح سے بحیثیت قوم کوئی سیلیبریٹ کرتا ہوا میں نظر نہیں آتا. جیسے میں نے ابھی کچھ دن پہلے پی ایس ایل کی بات کی تھی کہ پی ایس ایل ہوتا تھا تو پوری ایک سیلیبریشن نظر آتی تھی، یا ورلڈ کپ آتا تھا تو پوری ایک یونائٹڈ نظر آتی تھی پوری قوم. بیچ میں ابھی ورلڈ کپ بھی آیا، کب شروع ہوا کب ختم ہوا، کچھ پاکستان کی ٹیم کی ماشاءاللہ پرفارمنس بھی ایسی رہی تو وہ بھی مطلب کوئی آپ کو اس طرح کا ایک انتھوزیزم، ایک جوش خروش کوئی نظر نہیں آ سکا. پھر پی ایس ایل ابھی آیا ہے، گزر بھی گیا، مجھے تو سرے سے پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سی ٹیم کس مرحلے میں ختم بھی ہو گیا یا نہیں ہوا یا کیا چل رہا ہے. تو یہ سب ہو کیا رہا ہے ملک میں کہ کیوں ہم اتنے ڈسکنیکٹڈ ہیں. بیچ میں 14 اگست بھی آیا ہے، میں نے وہ والی ایک روایتی سیلیبریشن نہیں دیکھی 14 اگست کی جو کہ ہمیشہ ایک جوش خروش ہمیں نظر آتا تھا. ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے قوم نا بالکل ایک عجیب جس طرح سہم کے بیٹھ گئی ہے یا جیسے مایوس سی ہو کے بیٹھ گئی ہے، اس طرح کی مجھے کیفیت جو ہے وہ اپنی قوم میں نظر آتی ہے. اسی طرح سے ماہ رمضان آیا ہے تو مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ جو ایک آپ کو خوشی ہوتی ہے، اطمینان ہوتا ہے اور آپ سوچتے ہیں کہ یار پورے آپ رغبت کے ساتھ اہتمام کریں گے روزوں کا، عبادات کا، اور ایک روحانی قسم کی کیفیت میں آپ مبتلا رہتے ہیں رمضان المبارک میں. لیکن یہاں ہمارے ملک میں ایک ہیجانی کیفیت ہی ہر وقت رہتی ہے، چاہے کسی بھی فیسٹیول میں آپ چلے جائیں، چاہے کسی بھی آپ ریلیجیس ایکٹیویٹی میں چلے جائیں، تو ایک عجیب بے چینی سی ہے جس نے اس ملک کو لپیٹ میں لے رکھا ہے. تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ رمضان تو آتا ہے لیکن اس کی برکت نہیں آتی، وہ برکتیں ہمیں نظر نہیں آتی. پیسے آپ کما رہے ہیں لیکن پیسے پورے نہیں پڑ رہے ہیں، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے برکت نہیں ہے. آپ محنت کر رہے ہیں لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اس محنت کا اس طرح آپ کو حق وصول نہیں ہو رہا ہے. آپ کوئی چیز اگر حاصل کر بھی لیتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس کے ساتھ اطمینان نہیں آیا، وہ اندرونی خوشی نہیں محسوس ہو رہی. تو مجھے سم ہاؤ ادر پتہ نہیں ہے میری فیلنگ ہے یا آپ لوگ بھی ایسے محسوس کرتے ہیں، ضرور اپنے جذبات بھی آپ شیئر کیجیے گا. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے کچھ کھو سا گیا ہو اور آپ ایک عجیب سے خلا میں جیسے بھٹک رہے ہوتے ہیں، اس طریقے کی کیفیت ہوتی ہے جس میں آپ کچھ بھی اس طرح سے محسوس نہیں کر پاتے، چاہے کوئی خوشی ہو چاہے کوئی غم ہو، کہ جس کو آپ اپنے صحیح طور پر جذبے اور جوش کے ساتھ جو ہے وہ ایکسپلین کر سکیں. تو اس کیفیت کا کیا انحصار اس بات سے ہے کہ جو ہمارے ملک میں مسلسل ایک سیاسی کیفیت ہے، ایک بے چینی ہے، کیا اس سے اس کا انحصار ہے، یا ویسے ہی ہمارا کچھ اللہ تعالیٰ سے رابطہ اس طرح سے منقطع ہوا ہے، یا ہم اتنے بھول جاتے ہیں، غفلت میں آ جاتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہمیں وہ لا نہیں لگتی ہے کہ ہم اس کے ساتھ اس طرح کنیکٹ نہیں ہو پاتے ہیں. تو میں ان سب چیزوں کے اوپر سوچ رہی ہوں اور سوچتی ہوں اکثر کہ یہ کیوں ایسا ہے کہ ایسا محسوس ہوتا ہے. تو بہرحال رمضان المبارک کا آغاز ہو چکا ہے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، اور ایک جو ہمارا روایتی ایک احساس ہوتا ہے رمضان میں وہ ہمارے اندر آ سکے، ایک دوسرے کا احساس کریں. یوں بھی مہنگائی ہے، اپنے آس پاس نظر رکھیں، کوشش کریں کہ جتنا ہو سکے اس دور میں کسی کے لیے آسانی پیدا کریں. یہ سب سے اچھی اور سب سے پسندیدہ چیز ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس رمضان المبارک میں. اور خاص طور پر کوشش یہ کریں کہ کسی کے لیے مشکل نہ کریٹ کریں، آسانی کریٹ کریں اگر آپ جتنی بھی کسی کو سہولت دے سکتے ہیں اس ماہ مبارک میں. اور دعائیں کریں اس ملک کے لیے بھی، اس دھرتی کے لیے، کیونکہ اسی ملک اور اسی دھرتی سے ہماری نوجوان نسل، پھر ہماری اپنی آنے والے نسل، بچے ہمارے اسی سے جڑے ہوئے ہیں.
اور اسی ملک میں انہوں نے رہنا ہے. تو اللہ کرے کہ ہم اس ملک کے لیے ایسا کچھ کر جائیں کہ آنے والی نسل کے لیے، اپنے بچوں کے لیے یہ ایک بہتر جگہ ہو. جو لا قانونیت، جو مایوسی کا دور اس وقت ہم نے دیکھا ہے، وہ ہمارے بچوں کا نہ دیکھنا پڑے، اور وہ ایک ایسے ملک میں آنکھ کھولیں کہ جہاں پر ان کو یہ نظر آئے کہ جہاں پر حقوق العباد ہیں، جہاں پر ان کو ان کے رائٹس مل رہے ہیں، انسانی حقوق کی کوئی اہمیت ہے، جہاں پر ہمیں یہ نظر آئے کہ وہ اطمینان کے ساتھ ایک باعزت شہری کی طرح اپنی زندگی جی سکتے ہیں، اور جہاں وہ جتنی محنت کریں اس کا پھل انہیں مل سکے، بنیادی ضروریات کے لیے انہیں ترسنا نہ پڑے، اس کے لیے تکلیف نہ اٹھانی پڑے. تو یہ ہمیں ہی کرنا ہے اپنے بچوں کے لیے، اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اس چیز کا ریئلائز کریں کہ ہمارا اس میں کتنا پارٹ ہے. جس کا جتنا پارٹ بنتا ہے وہ اپنا اتنا پارٹ ضرور ادا کرے، تاکہ اس ملک کو ہم کسی طرح بہتری کی طرف لے کر جا سکے. باقی پی ٹی آئی والے اس رمضان کافی مس کریں گے خان صاحب کو، خاص طور پر کیونکہ پچھلے رمضان زمان پارک میں خان صاحب موجود تھے، اور ایک کافی وہاں پر گیدرنگ تھی، مجمع لگا ہوا تھا، بہت سحری اور افطار کا بڑا اچھا اہتمام تھا. ایک آدھ دفعہ میرا بھی وہاں جانا ہوا اس مجمع نے کہ بھائی لوگوں کے کیا جذبات ہیں. تو لوگ وہاں پر بڑے جوش جذبے سے بیٹھے رہتے تھے، سحری اور افطار کے اہتمام بھی ہوتے تھے، خان صاحب اپنے ورکرز کے ساتھ روزہ بھی افطار کرتے تھے. تو ایک بڑا اچھا وہاں پر ماحول ہوا کرتا تھا. اب وہاں پہ تھوڑی ویرانی ہے، اور میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ خاص کر اس رمضان میں اس چیز کو بڑا مس کرنے جا رہے ہیں. لیکن بہرحال دیکھیے، خان صاحب نے ابھی تک تو بڑی ہمت